تیبہ میں حاضری کو بھلایا نہیں گیا، تیبہ میں حاضری کو بھلایا نہیں گیا، اب تک وہاں سے لوٹ کے آیا نہیں گیا، تیبہ میں حاضری کو بھلایا نہیں گیا، اب تک وہاں سے لوٹ کے آیا نہیں گیا، روزے کو دیکھتا کہ سناتا میں دل کا حال، کہ سناتا میں دل کا حال، کیا کیا طلب تھی دل میں بتایا نہیں گیا، روزے کو دیکھتا کہ سناتا میں دل کا حال، کیا کیا طلب تھی دل میں بتایا نہیں گیا، کیفے ریاض جنت تھا یا قرب آپ کا، بہت اچھا، کیفے ریاض جنت تھا یا قرب آپ کا، سجدے میں سر جھکا تھا اٹھایا نہیں گیا، کیفے ریاض جنت تھا یا قرب آپ کا، سجدے میں سر جھکا تھا اٹھایا نہیں گیا، میں چاہتا تھا آپ پہ ظاہر نہ ہوں گناہ، میں چاہتا تھا آپ پہ ظاہر نہ ہوں گناہ، پیشے حضور کچھ بھی چھپایا نہیں گیا، میں چاہتا تھا آپ پہ ظاہر نہ ہوں گناہ، پیشے حضور کچھ بھی چھپایا نہیں گیا، یہ تو نہیں کہ آپ نے پوچھا نہ میرا حال، یہ تو نہیں کہ آپ نے پوچھا نہ میرا حال، وہ پوچھتے تھے مجھ سے سنایا نہیں گیا، یہ تو نہیں کہ آپ نے پوچھا نہ میرا حال، وہ پوچھتے تھے مجھ سے سنایا نہیں گیا، پھر یوں ہوا کہ آپ مجھے دیکھنے لگے، پھر یوں ہوا کہ آپ مجھے دیکھنے لگے، مجھ سے کسی کو راہ سے ہٹایا نہیں گیا، مجھ سے کسی کو راہ سے ہٹایا نہیں گیا، وہ کون سی کسک تھی کہ جو دل میں رہ گئی، وہ کون سی کسک تھی کہ جو دل میں رہ گئی، کیا اشک تھا کہ دل سے گرایا نہیں گیا، کیا اشک تھا کہ دل سے گرایا نہیں گیا، کوثر کسی کو آپ سے میں دور کیوں کروں، کوثر کسی کو آپ سے میں دور کیوں کروں، کچھ بھی نبی کے شہر سے لایا نہیں گیا، کوثر کسی کو آپ سے میں دور کیوں کروں، کچھ بھی نبی کے شہر سے لایا نہیں گیا، تیبہ میں حاضری کو بھلایا نہیں گیا، اب تک وہاں سے لوٹ کے آیا نہیں گیا۔